دوستا ملی تھا اسے جدا سکول جو آیا اور اس نے والدہ نے اندھا یونیفارم اتار کے اندھا لباس بدل کے آکھیا بیٹا بابے نال جا نماز جمعہ ادا کر. تھوڑی دیر بعد حسن عباس نہیں آیا اندھا جنازہ آیا. اجرکم اللہ قربان میں آئے سلام ہے میرا ویسے بس تو رات نو قربان سوائے قربان سوائے سلام ہے میرا شہدا دی ماں اللہ پاک انہاں نوں صبر و اجر عطا فرمائے. میں ویکھ رہا سارے اہل دل میں خود اتنا متاثر ہو گیا جو میں پڑھ نہیں پہ سکتا. تساں اتھے سن کے پشاور پہاڑے جو شاید کوئی نہ ہو سن کے اہل دل دی آنکھیں وس پئیاں. اللہ جانے رباب اثر کے میں دکھا ہوں اللہ اکبر. بس بھائی میں ایک لفظ پڑھ سکتا ہوا میں پڑھ کے دعا پہ دے گا. علی اکبر دلاشا بھی حسین چاہے بس بھائی میں بار بار نہیں بس میں پڑھی رکھ جتنا جملے میں پڑھ سکتا. قاسم دا لاشا بھی حسین چاہے اونا محمد دیا لاشا بھی غریب چاہیے. مدرسہ لائبریری ہے مقتل دیا کتاباں موجود ہیں. کوئی نہیں بندہ ثابت کر سکتا جو کسے لاش نو چاہ کے حسین سچ قدم اگے ٹریا. چند قدم حسین کدی سوچیا نہیں جو کیوں اگے ٹرتا وا پیچھے لگتا اگے ٹرتا تو سوچے ان ماں مر سی وقت پیچھے ٹرتے ہیں وقت ذہن خیال آتا ہو سی یہ نازک جہا فل گھوڑے کے پیروں نال لوہے دیا نالا لگی آ گیا. اجرکم علی اللہ ننی سی قبر فوت کے اے پہلا شہید علی اصغر جنو حسین آپ دفن ہے. سبحان اللہ شریعت کا مسئلہ ہے کوئی پیو پتر دی قبر نہ بنا. اللہ جانے کیڑے جگر نال حسین گرم ریت ہٹائی. اللہ جانے کیویں پتر دلا شاہ قبر چلائے. اہل دل بیٹھے ہو یقیناً دل بندا ہے جو پیرا لے پاسے خواب دینا ہے سینے تائیں خواب دینا ہے جدا صغیر دا چہرہ نظر آیا ہے حسین کند کر گیا. ہتھیلی دیا پشتا نال غریب دے چہرے تے ریت پیا دے دا ہولے ہولے ادا تیرا چہرہ نرم ہے کربلا دی ریت دا ٹھیک رہے. سبحان اللہ اللہ تیرے بچے دی زندگی دراز کر دے. رو دیا اکھی نال ہر بندہ آمین آکھے اللہ شہداء پشاور دے درجات بلند فرما. اس نے معصوم دی ماں نو صبر عطا فرمایا ہو گیا اثر دفن او پنج گرائی مضافات دے آئے ہوئے مومنین من معاف کرے شفیر دی شہادت دی دے رائی اے ظالم آدھائے سر شمار کرو
ਸਾਰੋ ਸੀ ਉਸੇ ਨੂੰ ਇਨਾਮ ਮਿਲ ਸੀ ਸੁਣ ਸਵਾਓ ਖਾਲਾ ਫਰੇ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਦੌੜਦਾ ਵੱਡਾ ਪੁੱਛਦਾ ਵੱਡਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਉਹ ਸਗੀਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਏ ਘੋੜ ਸਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਸਾਖਿਆ ਹੱਥਾਂ ਚ ਨੇ ਜੇ ਫਕੜੋ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਲਾਸ਼ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੋ ਪਰਦੇ ਚ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਆਈਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਜੋੜੋ ਇਸ ਕਮੀਨੇ ਨੇ ਜ਼ਨਾ ਲੋ ਲਾਸ਼ ਰਹਿਦਾ ਕੀ ਦੀਏ